بابا دے بلند نارے سلوات بلند نارے لے گئے عشق مجھے ہے درے کرا خاص توجہ چاہتا ہوں شعر پہ. سیکھنے کے لیے ہم لوگ بھی درس شیعہ, سیکھنے کے لیے ہم لوگ بھی درس شیعہ, آؤ چلتے ہیں ذرا میساں میں تمام Yeah!
اقرار کے پار. اور یہ شعر حضرت کرم اللہ ذکر حضرات, میں یہ شعر مرحوم کے لیے نظر کرم اللہ ذکر حضرات. انبیاء ٹھہرے جہاں ٹھہرے محمد لیکن, انبیاء ٹھہرے جہاں ٹھہرے محمد لیکن خود محمد رکے سرور کے عزادار کے پاس لے گئے. انبیاء ٹھہرے جہاں ٹھہرے محمد لیکن خود محمد رکے سرور کے عزادار کے پاس لے گئے. عشق مجھے ہے در قرار کے پاس, میدان میں ستر نسلیں دیکھ لیتی ہے, میدان میں ستر نسلیں کتنی بینائی ہے مولا تیری تلوار کے پاس لے گئے. دیکھ لیتی ہے میدان میں ستر نسلیں, دیکھ لیتی ہے میدان میں ستر نسلیں کتنی بینائی ہے مولا تیری تلوار کے پاس لے گئے. عشق مجھے قرار کے پاس. اور یہ بھی شعر حضرت کرم ملاحظہ کریں حضرات, خاص توجہ چاہتا ہوں خصوصاً شعراء کرام کے نظر کرم ملاحظہ کریں حضرت کرم ملاحظہ کریں, خاص توجہ چاہتا ہوں. خود کو حاکم بھی سمجھتا ہے بہادر بھی عزیز, خود کو حاکم بھی سمجھتا ہے بہادر خود کو حاکم بھی سمجھتا ہے بہادر بھی عزیز, خود کو حاکم بھی سمجھتا ہے بہادر بھی عزیز اور آتا بھی نہیں عابد بیمار کے پاس لے گئے. قرار کے پاس وہ تو بڑھ بڑھ کے لگاتے ہیں گلے سے لیکن, وہ تو بڑھ بڑھ کے لگاتے ہیں گلے
بڑھ بڑھ کے لگاتے ہیں گلے سے، لیکن موت خود آتی نہیں شاہ کے انصار کے پاس، لے گئے عاشق مجھے حیدر کرا چاہتا ہوں دیکھیں ہاتھ میں وقت پریشان ہے کہ دنیا والے، ہاتھ میں وقت پریشان ہے کہ دنیا والے، مسئلہ قرار کے پاس، لے گئے عاشق مجھے حیدر قرار۔